नाज़रीन कराम, प्रोग्राम में मसीही क्यों हूं मैं, आज फिर खाकसार नवीद मलिक आपकी खिदमत में आदाब बजा लाता है। आपके इस कीमती वक्त के इसार करने के लिए कि आप इस प्रोग्राम के देखने के लिए मुश्ताक रहते हैं, और आप ना सिर्फ ये बल्कि इस प्रोग्राम से मुतालिक अपने रफ़ाका को भी बताते हैं कि वो भी इस प्रोग्राम को देखें कि मैं मसीही क्यों हूं। मैं आपका शुक्रगुजार हूं और दुआ है कि खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, आपके मन को अपने नूर से वो मुनव्वर फरमाए और ज्यादा बहुतों के लिए नमक और नूर बनने का फजल अनायत फरमाए। और आप में से वो जो अभी तक मुनज्जिए आलमीन से वाकिफ नहीं है, रूह पाक की कुदरत से दुआ है कि वो खुद आप पर ख्वाब और रोया के जरिया अपीयर हूं, जाहिर हूं, ताकि वो आपसे बात करें और आप अपना जीवन मसीहा के नाम कर सकें। हम अपने गुजरे प्रोग्राम में कारी यूहन्ना साहब के साथ बात कर रहे थे कि उन्होंने कैसे मसीह यस्सु को पहचाना, मसीह ने उनको कैसे कबूल किया और वो मसीह पर कैसे ईमान लाए, किताब मुकद्दस उन तक कैसे पहुंची और बपतिस्मा कैसे उन्होंने लिया और वो क्या होता है। और वक्त इजाजत नहीं देता था कि उनसे मजीद सुनो, और वो बात क्या थी जिस पर हम मजीद सुनना चाहते थे। सबसे पहले तो भाई यूहन्ना, मैं एक दफा फिर इस प्रोग्राम में मसीही क्यों हूं मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। आप यकीनन हमारे इस प्रोग्राम का चेहरा मेरा है। ब्रदर नवीद, थैंक यू सो मच अगेन कि मैं इस हफ्ते फिर दोबारा हाज़िर हो सका अपने तमाम हाज़रीन और नाज़रीन के लिए कि अपनी ज़िंदगी, पर्सनल ज़िंदगी के बारे में उन तक मैं आवाज़ पहुंचा सकूं कि मैं मसीह क्यों हुआ। और ये एक बहुत बड़ी ऑनर है मेरे लिए कि मैं मसीह क्यों हुआ, और इसके पीछे एक बहुत बड़ी हकीकत है जो कि मैं अपने हफ्तावार प्रोग्राम में जो है वो शेयर कर रहा हूँ। यस, मेरी अबदी ज़िंदगी, उखरवी ज़िंदगी या एटर्नल लाइफ, इसके बारे में क्या है। बात यह है कि जब मैं अपने माजी में देखता हूँ, बचपन में जिस वे पर मैं ग्रो अप हुआ और जिस तर्ज़ ज़िंदगी में मैं फॉलो अप कर रहा था, और जो डर था मेरे अंदर, ठीक है, कि हर वक्त रोना, ठीक है, मैं कोशिश करता था कि इतना ज़्यादा हंसूं भी ना, क्योंकि मुझे नहीं पता था कि मेरे गुनाहों के बारे में क्या होना है, ठीक है। क्योंकि बहुत सारी वाक़यात हैं ऐसे जो अहादीस मुबारका में आए हैं, जो कि उलमाए कराम की कुतुब में हैं, कि वो उनकी तर्ज़ ज़िंदगी कैसी थी कि वो हर वक्त रोया करते थे, वो हर वक्त गिरिया करते थे, और उनकी आंखों से कई ऐसे वाक़यात हैं कि कई जो रहनुमा हैं इस्लाम के, उनकी आंखों से इतना चश्मे जारी थे कि कई दफ़ा वो लिखा है कि वो उनकी यहाँ पर निशान बन गए थे रो रो कर। उसका क्या मकसद है कि मरने के बाद क्या होगा, मरने के बाद क्या होगा हमें नहीं पता। हालांकि वो, क्योंकि मैं एक सुन्नी घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ, मेरा ताल्लुक़ बहुत गहरा ये जो पीर फ़कीर हैं उनसे भी होता है, सो लाइक उनकी ज़िंदगी के बारे में देखना कि वो जो स्पिरिचुअल रहनुमा थे अपने वक़्त के, वो उल्टे लटक कर चिला काटते हैं, कोई नंगा रहकर, कोई भूखा रहकर, कोई कर रहा है, कोई कर रहा है। ये सूफीज़्म और तसव्वुफ़ की बात हो रही है। Of course that one I'm saying. So कि वो इसके पीछे क्यों, एक इंसान होते हुए खुदा ने इंसान को पैदा किया कि वो जॉय करे, जो वो इस दुनिया की इस कायनात को जो है वो अच्छे तरीके से अपने अंदर समा सके, क्योंकि इंसान जो है वो इस कायनात की खूबसूरती है।
اور خدا نے انسان کے لیے یہ ساری کائنات بنا دی اور اس کے ہاتھ میں کر دی. ٹھیک ہے. اور پھر جب انسان کو دیکھتا ہوں میں کہ اپنے ایمان کے مطابق اس وقت کے اور ان کو فالو کرنا اپنے رہنما کو, اپنے رہبروں کو, کہ وہ کس طرح انسان ہوتے ہوئے وہ اپنی پوری زندگی ایک سفرنگ میں گزارتے ہیں, کہ وہ اپنے آپ کو پنش کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہی میرا بھی رویہ تھا کہ کئی دفعہ صبح سویرے اٹھنا. یعنی کیا مقصد تھا اس کے پیچھے؟ کہ گناہوں کی معافی, پتہ نہیں مرنے کے بعد کیا ہوگا, خدا کا قرب کیسے حاصل ہوگا, قرب الہی جو ہے وہ کیسے ہوگا. لیکن یہ ہے کہ وہ کبھی تک اچیو نہیں کر سکے. رب کو راضی کرنے کے لیے کہ اگر میں کسی کنویں میں الٹا لٹکوں گا 13-14 سال, ایک لات پر کھڑا ہوں گا, یہاں سو ایسے کروں گا ویسے کروں گا, اپنے جسم پر کو پنش کرنا, سمجھ آئیے. تو وہ یہ ساری چیزیں کیوں ہو رہی ہیں؟ کیونکہ وہ یہ ایک دیوانہ پن نہیں ہے, مجنون اور وہ مجذوب ہو جانے والی بات. یہ ایک وہ اپنے آپ کو ایسے ڈال رہے ہیں کہ یہی ایک رستہ ہے جس سے میں اپنے اللہ کو راضی کر سکتا ہوں. ہر وقت جو اولیاء اکرام کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں, کئی اولیاء اکرام جو ہیں وہ اپنی زندگیوں میں ہر وقت روتے رہتے ہیں کیونکہ مرنے کے بعد کیا ہوگا. تو آپ یعنی اس عمل سے گزرے. Practically I was doing everything. I was following of all my religious leader. تو اتنا کچھ کرنے کے بعد آپ کے زندگی میں کہ اگر آپ خدا آپ کو لمبی زندگی دے, لیکن اگر اسی طرح مر جاتے تو آپ کے ذہن میں, آپ کے دل میں فیوچر کے لیے کیا ہوپ تھی؟ میری فیوچر کے لیے کوئی ہوپ نہیں ہے. اچھا. اور میں جانتا ہوں نہیں تھی. یعنی یہ سب کچھ کرنے کے باوجود, یہ سب کچھ کرنے کے بعد کہ like I was following 5 pillars of Islam every day. لیکن اس کے باوجود بھی میری کوئی فیوچر ہوپ نہیں ہے. اگر میں اپنے مسلمان بہن بھائیوں سے سوال کروں کہ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ مرنے کے بعد کیا ہوگا, تو وہ ہر ایک کا یہی جواب ہوتا ہے کہ اللہ ہی جانتا ہے. We don't know. You know. پیغمبر اسلام ان کی شفاعت کریں گے, یہ ان کا ایک ایمان ہے, وہ ان کا عقیدہ ہے. ٹھیک ہے. لیکن میں اس ٹاپک کی طرف نہیں جانا چاہوں گا, لیکن میں اپنی زندگی کے بارے میں بتانا چاہوں گا کہ میں کیسے اسٹرگل کر رہا تھا کہ مرنے کے بعد کیا ہوگا. وہ ساری رونا دھونا, سارا کچھ کرنا, اپنے آپ کو اذیتیں دینی. ٹھیک ہے. مرنے کے بعد کیا ہوا, کیونکہ میرے گناہ تو وہیں پہ ہیں. میں بے شک سارا دن تسبیح پڑھتا ہوں, سارا دن ورد کرتا ہوں. ٹھیک ہے. کچھ آیتیں پڑھتا ہوں. ٹھیک ہے. کچھ کیونکہ وہ کیوں کرتا ہوں کہ جب میں اس وقت اگر میں کسی کو ایک گلاس پانی دیتا تھا تو اس کے پیچھے ایک ریزن تھا. اس کے پیچھے ریزن یہ تھا کہ اگر میں کسی پیاسے کو پانی دیتا ہوں تو مجھے 10 نیکیاں ملیں گی. کیا اس کو میں لالچ کہہ سکتا ہوں؟ یا ایک ڈیل ہے. ٹھیک ہے. یہ ایک اللہ کے ساتھ ڈیل ہے کہ میں اگر پانی دوں گا تو مجھے 10 نیکیاں ملیں گی جو کہ میرے بیلنس میں جائیں گی, جو میرے نامہ اعمال میں جائیں گی, اور میرا نامہ اعمال جو ہے وہ نیکیوں کا وہ پلہ بھاری ہو جائے گا اور گناہ جو ہے وہ لائٹ ہوں گے. لیکن بات یہ ہے کہ گناہ پھر بھی وہیں پہ ہیں. It was not out of love. It's not. It's like it was submission. جی. You know? So میرے گناہ وہیں پر ہیں. ٹھیک ہے. مرنے کے بعد کیا ہوگا. ٹھیک ہے. وہ جو پل سے گزرنا ہے. ٹھیک ہے. پل صراط سے گزرنا ہے. وہ جو حدیث میں لکھا ہے کہ وہ بال سے بھی باریک ہے اور تلوار سے تیز ہے. ٹھیک ہے. اور وہ پل جو ہے وہ اتنا لمبا ہے کہ 1000 سال اگر گھوڑے بھی اس پر دوڑائیں تو وہ اس کی مسافت پھر بھی ختم نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. اور اس پل کے نیچے جو ہے وہ اتنے زیادہ وہ آگ ہے جہنم کی جس پر سے وہ گزر کر جانا ہوتا ہے جنت میں. تو یہی کیونکہ گناہ جو ہے, جب ہم کلام مقدس کو پڑھتے ہیں, آدم نے کیا کیا؟ آدم نے صرف ایک نافرمانی کی نا. آدم نے کیا کیا؟ آدم اور ایو نے جو وہ پھل کھایا, قرب الہی سے دور ہو گئے, خدا کی نافرمانی کی. ان کا گناہ اتنا بڑا نہیں تھا, صرف خدا کی نافرمانی تھی. ان کا گناہ نہیں تھا, انہوں نے کسی کو قتل نہیں کیا تھا, کسی کو گالی گلوچ نہیں دی تھی, کسی کو مارا نہیں تھا, کسی کو ہرٹ نہیں کیا تھا. ان کا گناہ صرف یہ تھا کہ جو کچھ خدا نے ان کو بولا ہے وہ نہ کریں, لیکن وہ انہوں نے کیا. اور یہ ایک
یہ گناہ گنا جاتا ہے. ہماری نظر میں ہو سکتا ہے اگر ہم کسی کی نافرمانی کرتے ہیں تو یہ ایک صغیرہ گناہ ہے, ٹھیک ہے, صغیرہ گناہ تھا. کبیرہ گناہ وہ ہے جو آپ کسی کو مارتے ہیں یا کسی کو قتل کرتے ہیں, زنا کرتے ہیں, لیکن کلام مقدس کہتا ہے کہ نہیں, گناہ ہے, گناہ ہے. سو اس وجہ سے جو ہے میری زندگی میں اگر میں کہوں کہ میرے صغیرہ گناہ معاف ہو چکے ہیں تو کبیرہ تو وہاں پہ ہی ہیں. لیکن مرنے کے بعد کیا ہوگا, میں کیسے ادھر جاؤں گا؟ میں تو 100% اسی آگ میں جلوں گا نا. اسی وجہ سے میں ہر وقت روتا تھا. اور میرے تمام بہن بھائی اس پر ایگری ہیں کہ وہ ہر روز جو اپنے پریکٹس کرتے ہیں اپنے مذاہب کی, اپنے جو بھی مذہب میں ہیں وہ پریکٹس کرتے ہیں, وہ اسٹرگل کر رہے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اپنے خدا کو راضی کرنے کے لیے, ٹھیک ہے. لیکن یسوع مسیحت میں خدا آپ سے راضی ہے. یسوع مسیح کے خون کے وسیلہ سے وہ آپ راضی ہیں, ٹھیک ہے. ادھر مجھے ابدی زندگی نہیں ملی, مجھے گناہوں کی نجات نہیں ملی, اور نہ ہی ادھر بھی رونا, ٹھیک ہے. اور لیکن کلام مقدس کہتا ہے کہ جو بھی مسیح میں ہے وہ سیو ہے, ٹھیک ہے, اس پر سزا کا حکم نہیں ہے. جب ہم دیکھتے ہیں کہ میرا ہر وقت ادھر رونا کہ خدا, کیونکہ وہ جو پل ہے اس کے بعد جو ہے وہ خدا کی قربت نہیں بلکہ اس کے بعد جو ہے وہ جنت ملے گی پہلا درجہ میں بھی, یا لیکن خدا کی قربت تو ہو ہی نہیں سکتی نا وہ, کیونکہ وہ بہت ہائی ہے, ٹھیک ہے. لیکن یسوع مسیح میں کیا ہوتا ہے, جو کلام مقدس کہتا ہے کہ یسوع مسیح نے کہا راہ, حق اور زندگی میں ہوں. مقدس یوحنا 14 باب اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہے کہ راہ, حق اور زندگی میں ہوں, اور میرے وسیلہ کے بغیر تم باپ کے پاس نہیں جا سکتے. ٹھیک ہے. اس نے کہا کہ ایک راہ ہے کہ آپ خدا تک پہنچ سکتے ہیں, اور وہ راہ کیا ہے؟ وہ راہ میں ہوں. یعنی ابھی کنویں میں الٹا لٹکنے کی ضرورت نہیں خدا کو راضی کرنے کے لیے, بلکہ اس راہ پر چلنے یعنی مسیح یسوع پر ایمان لانے کی ضرورت ہے, کیونکہ وہی واحد راہ ہے, اور اس کے بغیر ہم خدا تک نہیں جا سکتے. اس کے بغیر ہمارے گناہوں کی معافی نہیں ہے. ایسا ہی کیونکہ اس کا خون ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. جب میں خدا کی طرف اب دیکھتا ہوں, ٹھیک ہے, یا خدا, میں ایک نظریہ رکھتا ہوں کہ جب خدا میری طرف دیکھتا ہے تو وہ مجھے ڈائریکٹ نہیں دیکھتا, بلکہ وہ مجھے اپنے بیٹے کے تھرو یسوع مسیح کے لہو کے وسیلہ سے دیکھتا ہے, اس خون کے وسیلہ سے میری طرف دیکھتا ہے اور میرے گناہوں کو معاف کرتا ہے. اور اس خون کے وسیلہ سے جو یسوع مسیح نے صلیب پر بہایا, اس کے وسیلہ سے میرے گناہ معاف ہوتے ہیں, اور میں حقیقت ابدی زندگی پاتا ہوں. اور سب سے بڑی بیوٹی in Christ is this that like we will not die, کہ میں مروں گا نہیں, ٹھیک ہے. یہ جسم سو جائے گا, یہ فانی ہے, ٹھیک ہے, مٹی میں چلا جائے گا, لیکن میری روح جو ہے وہ خدا کی حضوری میں ٹرانسفر ہو جائے گی, ٹھیک ہے. لیکن جو جنت کا تصور وہ پہلے تھا میری زندگی میں کہ مرنے کے بعد کیا ہوگا, کہ اگر میرا نیکیوں کا پلڑا باری ہوا تو اپنے سزا بوتنے کے بعد میں جنت میں جاؤں گا. وہاں پر وہ حوریں ہوں گی, شراب کی نہریں ہوں گی, وہ دودھ اور شہد کی نہریں ہوں گی, لائک دس. وہاں پر حور مقصورات فی الخیام, کہ وہاں پر وہ موٹی موٹی آنکھوں والی ہوں گی, شرابت, کہ جو کچھ اس دنیا میں ہو رہا ہے وہ پھر مرنے کے بعد ہوگا. کیونکہ کئی دفعہ جب میں مسلمان تھا تو یہ نظریہ تھا, اور تمام میرے بہن بھائیوں دوسروں کا بھی نظریہ ہے جو کہ ویسٹرن کلچر یا مسیحوں کے بارے میں, کرسچنوں کے بارے میں وہ نظریہ رکھتے ہیں. وہ یہ رکھتے ہیں کہ یہ دنیا جو ہے یہ کرسچنوں کے لیے جنت ہے, لیکن ان کے لیے دوزخ ہے آخرت میں, ٹھیک ہے. اور ہمارے لیے یہ حقیقت میں یہ دنیا جو ہے یہ دوزخ ہے, اور آگے جا کے ہمیں جنت ملے گی. میں اپنے ناظرین سے یہ کہنا چاہتا ہوں, ناظرین, اگر آپ نے اس دنیا کو جنت نہیں بنایا نا تو یہ مت سوچئے گا کہ آخرت میں آپ کو جنت ملے گی. یہ مت سوچئے گا. ہمیں پہلے ادھر جنت بنانی ہوگی, اس دنیا کو جنت بنانا ہوگا. پہلے انسان کی قدر کرنی ہوگی, ٹھیک ہے, اپنے گناہوں کا اقرار کرنا ہوگا,
اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں جنت ملے گی. اب میری جنت کیا ہے مسیح یسوع میں, یہ بہت بڑا سوال ہے میری زندگی میں. جب میں نے کہا کہ جب میں یسوع مسیح کے وسیلہ سے خدا کی حضوری میں آؤں گا, میرے گناہ معاف ہو گئے ہیں, تو پھر کیا میں اسی جنت میں جاؤں گا جہاں پر وہ عیش و عشرت ہوتی ہے؟ ہاں, یہ میرے بھی ذہن میں سوال پیدا ہو رہا تھا کہ جب آپ بیان کرتے ہیں انجیل پاک میں یا عہد عتیق میں, تورات, زبور اور صحائف الانبیاء میں لفظ جنت نہیں ملتا, تو میں سوچتا تھا کہ کاش کہ ہمارے ناظرین کے لیے تھوڑا سا کلیئر کر دیں کہ یہاں پر ہمیں قرب الہی, خدا کی نزدیکی, فردوس کا لفظ ملتا ہے, جنت کا لفظ نہیں ملتا. تو جب آپ بات کر ہی رہے ہیں تو تھوڑا اس کو بھی کلیریفائی کر دیں تو شاید زیادہ بہتر ہوگا. Thank you so much. Yeah, definitely I will try. جو پکچر میرے ذہن میں تھی جنت کے بارے میں پہلے کہ مرنے کے بعد اگر میں جنت میں جاؤں گا, ٹھیک ہے, تو وہ کیسی ہوگی کہ وہاں پر وہ ساری چیزیں ہوں گی جو اس دنیا میں پائی جاتی ہیں, عیش و عشرت. لیکن جب میں جنت کی بات کرتا ہوں تو وہ ایک ڈیفرنٹ ہے. اس کلام مقدس میں جنت کا ذکر نہیں ہے, فردوس کا ذکر ہے. فردوس یا قرب الہی, ٹھیک ہے. جب میں اس جسم سے چلا جاؤں گا, میرا روح اس جسم سے چلا جائے گا, خدا کی حضوری میں جائے گا, اور میں اس کو دیکھوں گا, اور اس کا جلال مجھ میں چمکے گا, اور میں اس کی حضوری میں اس کے گیت گاؤں گا, میں اس کی حضوری میں ایک فرشتوں کی مانند ہوں گا, ٹھیک ہے. اور جب میں اس کی حضوری میں جاؤں گا تو وہ ایسے ہی ہے جیسے پیدائش کی کتاب میں پہلے باب میں آدم اور ایو جو تھے وہ خدا کی حضوری میں خدا سے قربت رکھتے تھے, وہ خدا سے ہم باتیں کرتے تھے, ٹھیک ہے. تو میں جب اس دنیا سے چلا جاؤں گا, میری روح جب اس دنیا سے اس جسم سے ٹرانسفر ہوگی, تو وہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے سیدھی خدا کی حضوری میں اس کے مقدس مقام کے سامنے, اس کے تخت کے سامنے اس کے جلال کو دیکھے گی, اور میں اس کو دیکھوں گا اور وہ مجھے دیکھے گا. اور وہ جو رابطہ تھا, وہ جو کٹ آف تھا گناہ کے وسیلہ سے, وہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے جو دور ہو چکا ہے. تو یہ ایک جرنی ہے, یہ میری زندگی جو ہے یہ ایک جرنی ہے اپنے خدا کے جلال کو دیکھنے کے لیے. سو میں اس جرنی کو کوشش کر رہا ہوں کہ اپنی زندگی میں ہر وقت جو ہے وہ یسوع مسیح کا جلال ظاہر کروں, تاکہ مرنے کے بعد میں اس کے جلال میں اٹھایا جاؤں, اور میں ہوں. بات یہ ہے کہ مسیحیت یہ ایک شیورٹی ہے, یہ آپ کو مسیح میں, ٹھیک ہے, کہ آپ کسی اور مذہب میں جائیں یا کسی اور مذہب کو دیکھیں کہ لوگ اپنے آپ کو پنش کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. انسان اتنی کوششیں کر رہا ہے کہ خدا کے قرب کو حاصل کرنے کے لیے, پھر بھی وہ شور نہیں ہے. لیکن مسیح میں 100% آپ شور ہیں, ٹھیک ہے, 100%, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ خدا کا کلام ہے. آمین. ٹھیک ہے, آپ 100% جو ہے آپ کے گناہوں کی معافی ہے. آمین, خداوند کی تعریف ہو. آپ کے 100% شور ہیں کہ آپ خدا کے جلال میں اٹھائے جائیں گے. آمین. یہی مسیح ہے, اور یہی مسیحیت ہے. آمین. That's wonderful. It's really a great truth for me and for our viewers. میرے خیال میں آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا پاک ہے اور قدوس ہے. فرشتے اس کو قدوس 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 24/7 کہتے ہیں, اور جہاں خدا پاک ہے اس کی حضوری بھی مکمل طور پر پاکیزگی پر مبنی ہے. اگر خدا باغ عدن میں اپنی پاکیزگی کو برقرار نہ رکھتا تو گناہ کی حالت میں آدم اور حوا کو ادھر ہی رہنے دیتا. بے شک. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو فردوس ہے وہ خدا کی حضوری, قرب الہی, ایک ایسا مقام ہے جہاں ناپاکی کا کوئی عنصر نہیں پایا جاتا اور نہ ہی پایا جائے گا, اور نہ ہی وہ جو جنت کے مناظر, ایون مختلف لوگوں نے کتب لکھی ہیں جنت کے تعلق سے, آپ کو بھی جنت کا منظر اور بہت ساری کتابیں یاد ہیں. تو اب کہنے کا مطلب یہ ہے وہ والی جنت مسیح میں نہیں ہے. مسیح میں قرب الہی ہے, پاکیزگی ہے, خدا کی حضوری ہے, جہاں پر ہم 24/7
करोबीम और सराफीन फरिश्तों के साथ मिलकर उसकी हम्दो सना करते रहेंगे और उसकी तमजीद करते रहेंगे। बहुत खूबसूरत फ़र्क आपने बयान किया है, मेरे लिए भी और मेरे नाजरीन के लिए भी ये बातें बहुत बड़ी सबक आमोज़ है। एक और कन्फ्यूजन कुछ लोगों के जहनों में पाई जाती है, और वो कन्फ्यूजन ये है कि जी ये लोग जो पहले इधर थे और अब उधर चले जाते हैं। कुछ लोग मेरे दोस्त हैं जो मसीही नहीं हैं और वो हमारे लिए ईसाई का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, और वो कहते हैं कि फलां इसलिए ईसाई हुआ कि उसको पता नहीं फलां मुल्क का वीज़ा मिल गया होगा, या पता नहीं कितने डॉलर मिले होंगे, पता नहीं कितने पाउंड्स मिले होंगे, पता नहीं कितने यूरोस मिले होंगे, पता नहीं कितने महाल माड़ियाँ मिले होंगी। तो आप कितने एक दौलतमंद हुए हैं साहब? थैंक यू सो मच फॉर आस्किंग दिस क्वेश्चन। ये एक बहुत अच्छा सवाल है मेरी ज़िंदगी में, जी, जो मेरे अपनों ने भी कहा और गैरों ने भी कहा, और बहुत सारे और लोग जो मुझे जानते हैं या नहीं जानते उन्होंने भी कहा कि ये किसी लालच की वजह से इसने अपने मज़हब को छोड़ा है, और आमतौर पर ये कहा जाता है, और ये बड़ा सीरियस और मसीह को कबूल कर लिया है। ठीक है, मैं एक बहुत नॉर्मल सा इंसान हूँ, बहुत सादा सा इंसान हूँ। मैंने मसीह को पाने के लिए अपना सब कुछ खो दिया है, अपना सब कुछ खो दिया है, इवन के अपनी ज़िंदगी तक मैंने खो दी है। इवन के अभी तक मुझे चैलेंजेस हैं, ठीक है, और आप भी जानते हैं कि कितने बड़े चैलेंजेस होते हैं। yes. जो बात है कि मुझे किसी ने ऑफ़र की हो पैसों की या किसी चीज़ की, ये सब सुनी सुनाई बातें हैं, हकीकत को नहीं जानता कोई भी। मैंने सिर्फ मसीह को हासिल किया है और मुझे इसकी कोई भी कीमत नहीं मिली, हालांकि मैंने बहुत बड़ी कीमत चुकाई है मसीह के लिए, ताकि मैं उस कुर्ब को हासिल कर सकूं जिससे मैं दूर था। मुझे मैं मसीह में ईमानदार होते हुए और उसका खादम होते हुए ये आपके सामने बयान करता हूँ कि मैंने किसी लालच में आकर मसीह को कबूल नहीं किया, बल्कि मुझे लालच था तो ये था कि मैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अपनी सारी ज़िंदगी मैंने कहा कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि मुझे सीधे रास्ते पर ले जा। और ये वक्त है कि जब खुदा ने मुझे खुद अपना रास्ता दिखाया और मैं उस रास्ते पे हूँ। मेरे पास कुछ नहीं है, मैंने अपना सब कुछ मसीह के नाम पे सब कुछ मेरा चला गया। अगर है तो वो सिर्फ मेरा खुदा है मेरी ज़िंदगी में, और मेरी ज़िंदगी में कुछ नहीं है और ना ही मेरे पास कुछ है। और मैं अपने सब जो बातें करते हैं मैं उनको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि ये आपकी गलत फहमी है कि जो आप समझ रहे हैं, लेकिन मेरे पास कुछ ऐसा नहीं है। हालांकि मैं अपने सारे चाहने वालों को बहुत मिस करता हूँ, हर वक्त उनके लिए रोता हूँ, उनके लिए दुआएं करता हूँ, ठीक है, क्योंकि वो मुझसे खफा हैं, नाराज़ हैं, लेकिन मैं उनको बहुत ज़्यादा चाहता हूँ। लेकिन मैंने मसीह को हासिल करने के लिए कोई कीमत नहीं ली, बल्कि मैंने सब कुछ मसीह यीशु के नाम पर सब कुछ लुटाया। और अभी मेरे पास अगर कुछ है तो वो एक चीज़ है, वो अबदी ज़िंदगी है। आमीन, आमीन, आमीन। बड़ी खूबसूरत बात आपने की, और ये बहुत मुदल्लल और मोतबर जवाब है। मैं तकरीबन 1984 में मसीह खुदावन में आया, और उसके बाद आज तक मसीह में बूढ़ा हो गया, काका जवान हो जाता है, शादी भी हो जाती है, उसके न्याणे भी हो जाते हैं, लेकिन आज तक ये जितना भी सफ़र सारे का सारा गुजरा आंसुओं के साथ गुजरा, दुखों और तकालीफ में मेहनत करके खाया। लेकिन ये एक अहम तरीन बात है कि किसी ने कोई घर बंगला मुझे भी नहीं दिया। मैं भी एक किराए के छोटे से अपार्टमेंट में रहता हूं। ना किसी ने गाड़ी दी, ना किसी ने बंगला दिया। जो कुछ मुझे मिला वो खुदावन ने बरकत दी है, सेहत दी है, तंदुरुस्ती दी है, ख़ानदान दिया है,
और मैंने भी उससे यही दुआ की कि खुदावंद मुझे इतना ना दे कि मैं दो लत्ती मारना शुरू हो जाऊं, और इतना थोड़ा भी ना दे कि मैं भीख मांगना शुरू हो जाऊं। तो उसका शुक्र अदा करता हूं कि उसने एक खास मयार में मुझे रखा है। और आपके जवाब की तायद करते हुए मैं कहूंगा कि आज तक मुझे कोई ऐसा शख्स मिला नहीं कि उधर से मसीह के पास आया हो और उसको महालो माड़ियां मिली हों। और वैसे भी खुदावंद यीशु मसीह ने किसी कंफर्ट जोन का, किसी वीजे वूजे का, फिजिकली इस दुनिया का कोई वादा नहीं किया। आसमानी वीजा उसने ठप्पा लगा दिया सलीब पर, लेकिन इसके अलावा किसी और तरह के कंफर्ट जोन का कोई वादा नहीं। उसने कहा जो कोई मेरी खातर या इंजील की खातर घर बाहर, बहन भाई, मियाँ बीवी, बच्चों को सब कुछ छोड़ना दे, उस वक्त तक मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। जैसे आपने छोड़ा, बहुत सारे और लोगों ने छोड़ा और उनको बहुत कुछ मिला है। मुझे मेरे वालिद मोहतरम ने जंग अखबार रावलपिंडी से आग किया और बाद में मैंने एक खत उनको लिखा और मैंने कहा मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने इतना अरसा सब्र किया और फिर आपने ये स्टेप लिया है। अगरचे मेरे बाप का दिल टूटा हुआ था, लेकिन अगरचे उस सब कुछ से तो मुझे लाताल्लुक कर दिया गया, लेकिन दूसरी तरफ मेरा रूहानी और आसमानी बाप अपने बाजू खोल कर खड़ा था मुझे रिसीव करने के लिए। और जितनी बरकत उसने अब मुझे दी है रूहानी तौर पर, काश के मैं लफ्जों में उसको बयान कर सकूं। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं किस तरह उसकी शुक्रगुजारी करूं। और यही सबब है कि आपकी तरह के और हमारे नाजरीन की तरह के बहुत सारे ऐसे बहन भाई हैं जो इस शख्स को जानते हैं, इस शख्स को जानते हैं, हमें प्यार करते हैं। मैं आपसे मजीद ये जानना चाहूँगा कि जब आप इंजील मुकद्दस की तिलावत करने लगे, मसीहा की ज़ाते लासानी की बाबत जानने लगे, तो उस वक्त आपके जहन में बहुत सारे सवालात पैदा हुए होंगे। मसलन बाइबल तब्दील हो गई, इंजील को बदल डाला गया, इतने नुस्खे हैं, यसु खुदा का बेटा है, लम यलिद वलम युलद वलम यकुल्लाहु कुफुवन अहद, ये काफिर हैं वगैरह वगैरह, शिर्क है और तीन खुदाओं को मानते हैं। इस तरह के पता नहीं कितने सवाल आपके जहन में आए होंगे। तो मैं आपसे इन सवालात की बाबत पूछना चाहूंगा कि आपने इन सवालात को किस तरह से समझा, ताकि हमारे जो नाजरीन हैं वो इन सवालात की बाबत कुछ जान सकें। मैं जानता हूं कि इतनी तफसील से तो अभी ये सब कुछ बयान नहीं हो पाएगा, लेकिन मुख्तसर तौर पर आपने अपने आप को किस तरह सेटिस्फाइड किया। आप चूंकि जवाब देने लगे हैं, लेकिन वक्त इजाजत नहीं देता कि आगे बढ़े, और मैं अपने नाजरीन को भी तजस्सुस में रखना चाहता हूं ताकि नेक्स्ट वीक फिर वो बैठें और सुने कि हम कारी साहब के जरिया से इन सवालात के जवाबात कैसे पाएंगे। एक बार फिर आपके इस प्रोग्राम में मसीही क्यों हूं मैं तशरीफ लाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। गॉड ब्लेस यू, थैंक यू सो मच। और नाजरीन, आपकी मोहब्बत के लिए और इस कीमती वक्त के इशार करने के लिए कि आप हमारे साथ रहे, बहुत बहुत शुक्रिया। और दिल से दुआ है कि परवरदिगार आपको अपनी बरकत से नवाजे। महलो माड़ियों की तरफ ना सोचिए, अबदी जिंदगी की तरफ सोचिए और सलीब उठाकर मसीहा के पीछे हो चलें। गॉड ब्लेस यू। मिलते हैं ब्रेक के बाद कमिंग वीक। तब तक के लिए खुदा हाफिज। देखते रहिए प्रोग्राम मैं मसीही क्यों हूं।